اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے محترم بزرگوں دوست، آج ہم آپ کے لیے لے کر حاضر ہوئے ہیں دعا آنکھوں میں تکلیف کے لیے۔ اگر آپ کی آنکھوں میں کوئی تکلیف ہے، آپ کی روشنی بینائی کم ہو رہی ہے، تو اس دعا کو پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی آنکھوں کی ہر طرح کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ میرے محترم بزرگوں دوستوں، میں آپ کو دعا پڑھنے کا طریقہ بتا دیتا ہوں۔ آپ نے اسکرین پر دی جا رہی دعا کو ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے انگلیوں پہ پھونک مار کے ان انگلیوں کو آنکھوں میں ملنا ہے، انشاءاللہ بہت جلد آپ کی آنکھوں کی ساری تکلیف دور ہو جائے گی۔ آپ نے یہ وظیفہ، جب تک آپ کو سکون نہ ملے، اس دعا کو پڑھتے رہیں، انشاءاللہ بہت جلد آپ کو آرام ملے گا۔ میرے محترم بزرگوں دوست، اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اجازت میں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ الحمد للہ رب العالمین۔